अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको क़यामत और पुले सिरात के कुछ ऐसे मनाज़र बताऊंगी जो हमें बड़ों से सुनने को मिले हैं, जिनको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, रूह कांप जाएगी। दोस्तों, वो वक्त अब दूर नहीं जब रब ऐलान करेगा, ऐ मुजरिमों और जालिमों, गुनाहगारों, आज अलग हो जाओ। जुर्म की इंतहा का नाम क़यामत है, जब ज़मीन कँपाएगी, आसमान थरथराएगा, पहाड़ रेजा रेजा हो जाएंगे, पानी समुद्रों, दरियाओं, बहरा अरब सब नाम निहाद गंगा और जमुना में आग लग जाएगी। जानदार भी मर जाएंगे, आसमान फट जाएगा, सितारे टूट जाएंगे, समंदर उबल पड़ेंगे, आग लग जाएगी, ज़मीन सुकड़ जाएगी, ज़मीन अपने अंदर की चीज़ें बाहर फेंक देगी। इंसान बोलेगा ये क्या हो गया कि पहाड़ रुई की तरह उड़ने लगेंगे। अल्लाह के हुक्म से सारी कायनात दरहम बरहम हो जाएगी, सारी कायनात को मौत दे दी जाएगी। दोस्तों, जिस दिन क़यामत होगी किसी को पता नहीं होगा कि क़यामत है। क़यामत के दिन फितरत का निज़ाम ऐसे ही चल रहा होगा, सूरज, चांद, सितारे रात दिन इसी तरह काम कर रहे होंगे। लोग घरों में अपने मसरूफ़ होंगे, घरों में चूल्हा जल रहा होगा, माएँ बच्चों को खाना खिला रही होंगी, काम करने वाले अपने अपने कामों पर जा रहे होंगे या कामों पर मसरूफ़ होंगे। हर कोई अपने कामों में मशगूल होगा कि एकदम एक धमाका होगा, ज़मीन हिल जाएगी, हर इंसान भागेगा। वालिदैन अपनी औलाद को भूल जाएंगे, भाई भाई को, बहन बहन को, दोस्त दोस्त को, कोई उस वक्त किसी का ना होगा। कि उस दिन तो मालो ज़र, आलीशान कोठियाँ, ज़मीन जायदाद, जेवरात, करोड़ों पैसा रुपया, धन दौलत भी किसी काम का ना होगा। सब कुछ छोड़कर इंसान भाग निकलेगा, क्योंकि मकानों की छतें ऊपर आ रही होंगी, ज़मीन फट रही होगी, पोशीदा मखलूक सामने आ जाएगी, मौत का बेरहम वार होगा, कोई इधर गिरेगा, कोई उधर गिरेगा। एक हुक्म होगा और सारी इंसानियत, सारी दुनिया ख़त्म हो जाएगी। रोने वाला भी कोई ना होगा, दफन करने वाला भी कोई ना होगा। ज़मीन की दरारों में सब गायब होते चले जाएंगे। पहला आसमान मौत के धमाके से उठ जाएगा। जब सारी कायनात ख़त्म हो जाएगी, फिर अल्लाह तबारक व तआला पूछेंगे कौन बाकी है। तो कपाती टांगों, थरथराती आवाज़ के साथ मुल्कुल मौत कहेगा, ऊपर और नीचे ये तेरा गुलाम बाकी। तो अल्लाह कहेगा, मुल्कुल मौत, तू भी मौत का मज़ा चख ले और मर जा। और चीख के साथ मुल्कुल मौत भी मर जाएगा। फिर अल्लाह ताला सारी कायनात को मौत देकर पूछेंगे, कोई है मेरे मुकाबिल तो आओ, कोई शरीक लाओ। दूसरी दफ़ा, फिर तीसरी दफ़ा, फिर यही सवाल करेंगे अल्लाह ताला। फिर ज़मीन और आसमान को झटका देकर कहेंगे, मैं हूँ बादशाह, बाकी बादशाह कहाँ हैं, जालिम कहाँ हैं, एड़ी मारकर चलने वाले, मालो दौलत वाले कहाँ हैं, कहाँ चले गए, आज किसकी बादशाही है। ऐ मेरे बंदो, तुम कुछ ना थे, मैंने तुम्हें बनाया था और तू ख़त्म कर दिया। मैं तुम्हें दोबारा ज़िंदा करूँगा। अब एक को जन्नत में जाना है, एक को आग के शोलों में जलना है। ना तो आग में जाने वाले मर सकते हैं, ना जन्नत में जाने वाले। उस वक्त का इंतज़ार करो दोस्तों। फिर वो वक्त आएगा, फिर एक आवाज़ आएगी और सारे ज़मीन से निकल आएंगे। फिर सबको मैदान हशर की तरफ खींचा जाएगा। दोस्तों, 3 तरह के लोग होंगे। एक वो होंगे जो सवारियों पर चलकर जा रहे हैं, दूसरे वो होंगे जो पैदल चलकर जा रहे होंगे, तीसरे वो होंगे जो सर के बल चलकर जा रहे होंगे। सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, वो सर के बल कैसे चलकर जाएंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस अल्लाह ने उनको पाँव पर चलाया वही उनको सर पर भी चलाएगा। कब्रें फट जाएंगी, लोग कब्रों से निकलेंगे। कुछ के चेहरे काली रात की तरह तारीक होंगे और कुछ लोग कब्रों से निकलेंगे तो उनके चेहरे तरोताज़ा, पुरनूर, चमकते हुए, हंसते हुए होंगे। ये है कब्र से निकलने का मंजर। अब आगे चलते हैं दोस्तों। जब पुले सिरात पर से गुजर होगा, उस वक्त सिर्फ 3 जगह होंगी, जन्नत, जहन्नम और पुले सिरात। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे पहले मैं और मेरी उम्मत पुले सिरात को तय करेंगे।
قیامت میں جب موجودہ آسمانوں اور زمین بدل دیے جائیں گے اور پل صراط پر سے گزرنا ہوگا، وہاں 2 مقامات ہوں گے، جنت اور جہنم۔ جنت میں پہنچنے کے لیے لازماً جہنم کے اوپر سے گزرنا ہوگا۔ جہنم کے اوپر ایک پل نصب کیا جائے گا، اس کا نام پل صراط ہے۔ اسی پر سے گزر کر جب اس پار پہنچیں گے وہیں جنت کا دروازہ ہوگا۔ وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہوں گے اور اہل جنت کا استقبال کریں گے۔ دوستو، پل صراط بال سے بھی زیادہ باریک ہوگا، تلوار سے زیادہ تیز ہوگا، سخت اندھیرے میں ہوگا۔ اس کے نیچے گہرائیوں میں جہنم بھی نہایت تاریکی میں ہوگی۔ جہنم سخت بھپری ہوئی اور غضبناک ہوگی۔ پل صراط پر سے گزرتے وقت گناہگار کے گناہ مجسم اس کی پیٹھ پر ہوں گے۔ اگر اس کے گناہ زیادہ ہوں گے تو ان کے بوجھ سے اس کی رفتار ہلکی ہو جائے گی اور وہ آسانی سے گزر نہیں سکے گا۔ اللہ تعالیٰ اس صورت سے ہمیں اپنی پناہ میں رکھے، آمین۔ اور جو آدمی گناہوں سے ہلکا ہوگا اس کی رفتار پل صراط پر تیز ہوگی اور وہ آسانی سے پل صراط پر سے گزر سکے گا۔ پل صراط پر کانٹے بچھے ہوں گے جو قدموں کو زخمی کر کے انسان کو متاثر کریں گے۔ لوگ اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے اس سے متاثر ہوں گے اور ان کی بدعمالیوں اور بے ایمانیوں کی وجہ سے ان کے پیر پھسل کر وہ جہنم کے گڑھے میں گر رہے ہوں گے۔ ان کی بلند چیخو پکار سے پل صراط پر دہشت طاری ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پل صراط کی دوسری جانب جنت کے دروازے پر کھڑے ہوں گے۔ جب ہم پل صراط پر پہلا قدم رکھ رہے ہوں گے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوں گے، یا ربی سلم، یا ربی سلم۔ لوگ اپنی آنکھوں سے اپنے سامنے بہت سے لوگوں کو پل صراط سے گزرتا ہوا دیکھیں گے اور بہت سے لوگوں کو اس سے نجات پاتے ہوئے دیکھیں گے۔ بندہ اپنے والدین، اپنے بچوں کو پل صراط سے گزرتا دیکھے گا لیکن ان کی کوئی فکر نہیں کرے گا۔ وہاں تو بس ایک ہی فکر ہوگی کہ کسی طرح میں خود پار ہو جاؤں۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا قیامت کو یاد کر کے رونے لگیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، عائشہ کیا بات ہے؟ حضرت عائشہ نے فرمایا، مجھے قیامت یاد آ گئی یا رسول اللہ، کیا ہم وہاں پر اپنے والدین کو یاد رکھیں گے؟ کیا ہم وہاں پر اپنے محبوب لوگوں کو یاد رکھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں یاد رکھیں گے، لیکن وہاں 3 مقامات ایسے ہوں گے کہ جہاں کوئی بھی کسی کو یاد نہیں آئے گا۔ جب کسی کے اعمال تولے جائیں گے، جب نامہ اعمال دیا جائے گا اور جب پل صراط سے گزر رہے ہوں گے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کسی کے دائیں ہاتھ میں کتاب دیں گے جس کا پیپر سیدھے ہاتھ میں آئے گا، یہ کامیابی کی علامت ہے، اور کسی کے الٹے ہاتھ میں آئے گا تو وہ کہے گا، ہائے میں مر گیا، میرے اس ہاتھ میں یہ پیپر کیوں آ گیا؟ موت آ جا، مجھے ختم کر دے۔ لیکن موت تو مر گئی نا، اب نہیں آئے گی۔ جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر ہے وہ خوشی سے نعرے لگا رہا ہے، لوگوں دیکھو میں پاس ہو گیا، مجھے جنت مل گئی، مجھے جنت کی نوید مل گئی، کامیابی مل گئی۔ لوگ اسے کہیں گے تو کیسے کامیاب ہو گیا؟ تو وہ کہے گا، مجھے یقین تھا میرا اللہ مجھ سے حساب لے گا، تو میں دنیا میں ہی اپنے پیپر کی تیاری کرتا رہا۔ اللہ تعالیٰ اسے فرمائیں گے، میرے بندے کو پاک زندگی مبارک ہو، خوبصورت زندگی مبارک ہو۔ میرے عزیزوں، وہ بھی کوئی زندگی ہے جہاں لوگ مر جاتے ہوں، وہ بھی کوئی جوانی ہے جسے بڑھاپا کھا جاتا ہو، اور وہ بھی کوئی خوشیاں ہیں جو غموں کی نظر ہو جائیں، اور وہ بھی کوئی گھر ہے جنہیں لوگ چھوڑ کر مٹی کے تلے دفن ہو جائیں۔ یہ سب کچھ تو بس نظر کا فریب ہے۔ تو دوستو، دنیاوی فتنوں کے مقابلے میں حق پر جمے رہو۔ دنیاوی فتنے تو سراب ہیں، ان کے مقابلے میں ہمیں مشاہدہ کرنا چاہیے اور ہر ایک کو دوسرے کی جنت حاصل کرنے میں مدد کرنی چاہیے۔ اور دوستو، ایسے اعمال کریں جو ہمیں پل صراط پر سے آسانی سے گزرنے میں مدد کریں۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر بھی شیئر کریں، شاید کوئی آپ کی وجہ سے اس ویڈیو سے کچھ سبق حاصل کر سکے۔ دوستو، سمجھدار بچہ بچی مرد عورت وہ ہے جو اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے آخرت کے لیے دنیا میں ہی تیاری کر لے۔ دوستو، یہ تھا تھوڑا سا قیامت کا ہولناک منظر، اصل منظر تو اس سے بھی زیادہ خوفناک ہوگا۔ تو آپ سب بھی اس دنیا میں تیاری کر لیں تاکہ اگلے جہاں میں کم مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو نیک اعمال کرنے اور برائی سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریں
اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل زرین سٹوریز کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز ان فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ ہمارا رابطہ بنا رہے۔ جزاک اللہ۔